صدارتی نظام کو جو نظام خلافت بنائے گی شے وہ کیا ہے؟ کتاب و سنت کی ٹوٹل بالادستی. کوئی شے بھی کتاب و سنت سے مستثنا ہو گئی اب وہ خلافت نہیں رہی, جو چاہے اس کا نام رکھے, چونچو کا مربع کہیں, اسے جو کہیں, اسلام اور کفر کی آمیزش ہو گئی. اسلام تو ہے ادخلوا فی السلم کافہ, پوری زندگی میں اطاعت کاملہ. آپ اگر ایگزمپشن کریں گے, جیسے صدر ضیاء الحق صاحب نے شریعت کوڈ بنائی, چار ایگزمپشنز ہو گئیں, دستور پاکستان شریعت کوڈ کے دائرے سے باہر, آئلی قوانین شریعت کوڈ کے دائرے سے باہر, مالی قوانین شریعت کوڈ کے دائرے سے باہر, اور یہ جو ہمارے ہاں کے جوڈیشل لاز ہیں وہ شریعت کوڈ کے دائرے سے باہر. تو شریعت کوڈ کیا کر رہی تھی؟ ایکسرسائز ان فیوٹیلیٹی, وقت ضائع ہو رہا ہے. چاروں چیزیں تو آپ نے خارج کر دی, تو رہ کیا گیا سوائے اس کے کہ ایک دکھاوا ہے دنیا کو دکھاوے کے لیے اور دھوکا دینے کے لیے اتنا بڑا نام رکھ دیا, پھر وہ شریعت کورٹ کا لیول جو ہے کم رکھا, جب چاہے اس کے آپ چیف جسٹس کو ہٹا دیں. حالانکہ عام دنیا کا جو بھی رواج ہے, جو عدالتیں جو ہوتی ہیں اعلیٰ, ایک دفعہ آپ نے مقرر کر دیا, اب وہ لائف لانگ ہے ان کا مسئلہ, ان کو ہٹا نہیں سکتے. ورنہ اگر انہیں پتا ہو کہ میرے کسی فیصلے سے ناراض ہو کر صدر صاحب مجھے ہٹا سکتے ہیں, تو وہ دیکھیں گے نیچرلی صدر صاحب کس چیز سے راضی ہے, کس سے ناراض ہے. بہرحال جو کچھ ماضی میں ہوا اس کو صرف ذکر تذکرہ کر رہا ہوں کہ کتاب و سنت کی ٹوٹل بالادستی, اس سے خلافت وجود میں آئی. اگر آپ کہیں نہیں ہمیں اختیار ہے جو چاہے کریں گے, یہ ڈیموکریسی ہوگی, یہ ویسٹرن ڈیموکریسی ہے, یہ کفر ہے, یہ شرک ہے. عوامی حاکمیت شرک ہے, کفر ہے. ہاں عوامی خلافت, مسلمانوں کی خلافت, اور اس کے معنی کیا ہے؟ کتاب و سنت کی ٹوٹل بالادستی. نمبر دو, ہماری عدلیہ بھی ہوگی, ہماری جو بھی ہے انتظامیہ بھی ہوگی. اور بہت صحیح بات کہی ہے, صدارتی نظام میں کسی کے وزیر ہونے کے لیے ضروری نہیں ہے کہ وہ سینٹ کا رکن ہو, کانگریس کا رکن ہو. وہ تو جو ایکسپرٹ ہے, جو معاشیات کا ایکسپرٹ ہے لے آئے گا, اس لیے کہ ایک شخص کو اختیار دے دیا گیا ہے. اب اس کو حق ہونا چاہیے, جس کو سمجھتا ہے, جو فورن پالیسی کا ایکسپرٹ ہے اسے لائے بٹھائے فورن پالیسی کے لیے.